ये है खबरों की खबर और आप देख रहे हैं खबरों की खबर टीवी। जैसे लक्सर में प्रशासन की ओर से मदरसों पर कई कार्रवाई की गई है, काफ़ी उनकी फंडिंग रोकी गई है, इससे क्या अपने मदरसा कल्चर पर क्या फ़र्क पड़ा है, क्या आपकी मांग है? मैं इसके बारे में थोड़ी सी वजाहत ये करना चाहता हूँ पहले कि ये जो मदरसे हमारे हिंदुस्तान में चल रहे हैं, ये एक दो नहीं हज़ारों की तादाद में ये मदरसे हैं और ये 10-20 साल से नहीं चल रहे, बल्कि ये सैकड़ों साल से हमारे मुल्क के अंदर ये दीनी मदारी चल रहे हैं और इन मदरसों की बड़ी कुर्बानियाँ हैं। इस मुल्क के लिए भी बड़ी कुर्बानी दी है और मुल्क और कौम के लिए भी कुर्बानी दी है। इन मदरसों से बड़े बड़े उलमा और सुलहा पैदा हुए जो इल्म के पहाड़ थे और उन्होंने अपने इल्म की बुनियाद पर इस मुल्क के नाम को सारी दुनिया में रोशन किया है। जैसा मौलाना कासिम साहब, नानौतवी, हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोही, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने इल्म की बुनियाद पर सारी दुनिया में मुल्क के नाम को रोशन किया। जहाँ तक दुनियावी एतबार से अगर देखा जाए तो फ़खरुद्दीन अली अहमद जो हमारे मुल्क के राष्ट्रपति हुए हैं, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन साहब जो राष्ट्रपति हुए हैं और उप राष्ट्रपति हामिद अली अंसारी, इनकी भी बुनियादी तालीम जो ही इन्हीं मदरसों के अंदर हुई। और जब इस मुल्क के लिए आज़ादी का मसला आया तो इस मुल्क की आज़ादी के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी देने वाले इसी मदरसे के पढ़े हुए वो उलमाए किराम थे। चुनांचे सन 1857 में तकरीबन 58,000 उलमा इस मुल्क की आज़ादी के लिए शहीद हुए। हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत मौलाना महमूद उल हसन साहब देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह, ये वो हज़रात हैं जिन्होंने माल्टा के अंदर तकरीबन 3-4 साल गुजारे और अंग्रेज़ की तरफ से बड़ी दुश्वारी और बड़ी सौबतें इन लोगों ने बर्दाश्त की थी। तो इस तरह की कुर्बानियाँ इन मदरसों की है और मदरसों के ने बड़ी कुर्बानियाँ मुल्क के लिए और कौम के लिए दी है। मुल्क हमारा ये आज़ाद हो गया, सैकड़ों साल से ये मदरसे चले हुए आ रहे हैं और ये मदरसे इस पोजीशन में काम कर रहे हैं कि इनमें गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं, इनमें मालदारों के बच्चे कमाते हैं, गरीब, और वो ऐसे गरीबों के बच्चे हैं कि अगर मदरसों के दरवाजे उनके लिए खुले हुए ना हो तो वो बच्चे जाहिल रहेंगे और फिर वो जराइम और कराइम के अंदर वो बच्चे मुलविस होंगे। एक बात। दूसरे नंबर पे इन मदरसों के अंदर जो तालीम हो रही है वो बिल्कुल फ्री है। इन बच्चों से, पढ़ने वालों बच्चों से किसी तरह का कोई पैसा नहीं लिया जाता। हम अपनी समाज से, मुस्लिम कौम से चंदा इकट्ठा करते हैं और चंदा इकट्ठा करने के बाद में फिर अपने इन मदरसों के निज़ाम को चलाते हैं। दूसरे नंबर पे साफ़ सुथरी तालीम, यहाँ का जो हिसाब व किताब है वो बिल्कुल सफाई सुथराई के साथ रखा जाता है। 1 रुपया अगर आमदनी का हो रहा है वो भी रिकॉर्ड में होता है और अगर खर्चा हो रहा है वो भी रिकॉर्ड में आता है और बाकायदा CA से उसका हिसाब व किताब जांच करा करके वो रिपोर्ट हम अपने मदरसे के अंदर रखते हैं। चौथे नंबर पर मदरसे की जो मामला है, मदरसे का जो निज़ाम और जो पढ़ने वाले तलबा हैं वो हुकूमत मुखालिफ सरगर्मियों के अंदर कभी मुलविस नहीं हुए। आज तक का रिकॉर्ड है, किसी भी मदरसे के बारे में आप हमें ये नहीं बता सकते कि फ़लाँ मदरसा हुकूमत के मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस रहा हो। इसके बरखिलाफ़ स्कूल के बच्चे को आपने देखा होगा वो इश्तराई करते हैं और जनाब वो एहतजाज करते हैं, हुकूमत की संपत्तियों को नुकसान पहुँचाते हैं, रेलवे को, और इसी तरह से बसों के अंदर आग लगा देते हैं। इस तरह का एक भी मामला आज तक मदरसों के अंदर नहीं, मदरसों के बच्चों के बारे में आपने नहीं सुना होगा। मदरसों का मामला बिल्कुल साफ़ सुथरा है और बिल्कुल किसी तरह की कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन कुछ दिनों से मदरसे का मामला मीडिया के ऊपर इतना ज़बरदस्त छाया हुआ है जैसा कि इस वक्त मुल्क के लिए सबसे गंभीरता का मसला ये दीनी मदारिस ही हो। तो अभी आपने देखा भी होगा, अभी चंद दिन पहले अखबारात के अंदर आया लक्सर के इलाके में कि भाई कुछ मदरसों के अंदर घोटाला पाया गया और ये हुआ और वो हुआ। इससे हमें बड़ी तकलीफ़ पहुंची है। तकलीफ़ हमें इस माना कर पहुंची है कि जब मदरसा बोर्ड का संगठन हुआ तो बहुत सारे मदरसे जो है वो मदरसा बोर्ड से मुंसलिक हुए, उन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया। लेकिन इसी के साथ साथ बहुत सारे स्कूल ऐसे थे जिन्होंने अपने नाम के शुरू में, अपने स्कूल के नाम के शुरू में लगा करके मदरसे का नाम चोर रास्ते से वो भी उसके अंदर दाखिल हो गए। उनका मकसद सिर्फ हुकूमत से पैसे ऐंठना, वो मिड डे मील की शक्ल में हो या जो है वो अपने टीचरों की तनख्वाहों की शक्ल में, उनका मकसद था। बाकी जो असल मदरसे हैं और वो हमारे उत्तराखंड के अंदर सैकड़ों की तादाद में होंगे, इन मदरसे वालों ने हुकूमत से न पहले किसी तरह का कोई चंदा लिया है
اور نہ آج کوئی ان کے ذہن میں چندہ لینے کی بات ہے اور نہ آئندہ چندہ لینے کا ارادہ ہے. چونکہ ہمارا ماننا یہ ہے کہ جب ہم اپنے مدرسوں کے اندر مذہبی تعلیم دیتے ہیں تو مذہبی تعلیم کے لیے ہم حکومت سے کیوں اپنا معاملہ جو ہے امداد کا ان کے سامنے رکھیں. تو آج تک کا ریکارڈ ہے کہ کوئی مدرسے والا ان سے حکومت سے کسی طرح کی مدد نہیں لیتا. ٹھیک ہے. اب یہ جیسے کہ اتراکھنڈ سرکار کا یہ قدم اٹھانے جا رہی ہے کہ اب جو اتراکھنڈ شکشا بورڈ ہے اس سے ہی مدرسے سنچالت ہوں گے, مدرسہ بورڈ بند کر دیا جائے گا, تو ابھی اس کی کیا استھتی ہے اس پر آپ تو مدرسے والے پورے الپسنکھیک شکشن کے لیے صرف مدرسوں کے لیے نہیں ہے. ہاں میری بات سنیے آپ, پہلے میں اپنی بات کو ذرا پورا کر دوں. ہمارا کہنا یہ ہے کہ یہ خبروں کے اندر جو خبر آئی ہے یہ اخبارات کے اندر, اس سے ہمارے مدرسے کی چھوی خراب ہوئی ہے ان سے. اور لوگ ہمیں چندہ کون دے گا جب انہیں پتہ ہی چلے گا مدرسے والے جو ہے یہ بے ایمانہ کر رہے ہیں اور مدرسوں کے اندر گھوٹالہ کر رہے ہیں, ہمیں تو کوئی چندہ بھی نہیں دے گا. ہمارا کہنا یہ ہے کہ اس طرح کے جو معاملات سامنے آئے ہیں حکومت کے سامنے وہ خالصتاً اسکول ہیں, وہ مدرسے نہیں ہیں. ان کے ہاں مذہبی تعلیم نہیں پڑھائی جاتی ہے, وہ صرف ماڈرن تعلیم پڑھائی جاتی ہے. اور ہمارے جو اپنے مدرسے ہیں جو سینکڑوں کی تعداد ہیں ان مدرسوں کی, ان میں ہمارے یہاں جو ہے ماڈرن تعلیم بھی پڑھائی جاتی ہے, لیکن اس کے علاوہ سب سے زیادہ زور جو ہوتا ہے وہ مذہبی تعلیم کے اوپر ہوتا ہے. ہم اپنے بچوں کو عالم بنانا چاہتے ہیں, حافظ بنانا چاہتے ہیں, قاری بنانا چاہتے ہیں. کل کو ہمارے سماج میں ہمیں ضرورت ہے, اگر ہم اپنے بچوں کو حافظ نہیں بنائیں گے تو بتلائیے عالم نہیں بنائیں گے تو ہمیں نماز پڑھانے والا کہاں سے ملے گا, مسائل بتانے والا کہاں سے ملے گا, جنازے کی نماز پڑھانے والا کہاں سے ملے گا. تو ہمارا کہنا آپ حضرات کے ذریعے وہ یہ ہے, ہم یوں کہنا چاہتے ہیں کہ وہ معاملہ اسکولوں کا ہے اور مدرسے کا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. کے بارے میں اس لیے اس طرح کی خبر دے کر کے ہمارے مدرسوں کی چھوی کو خراب کرنے کی کوشش نہ کی جائے. مدرسے بالکل صحیح ایمانداری کے ساتھ جو ہے وہ سماج کی اور ملک کی اور قوم کی خدمت کر رہے ہیں. جو پیچھے کے راستے سے اس طرح سے سرکاری سہایتا لے رہے ہیں ان کے خلاف کارروائی صحیح تو حکومت کرے, حکومت کی ذمہ داری ہے بھائی. جب انہوں نے غلط کیا ہے تو غلط کام کے سزا بھگتنے کے لیے انہیں تیار بھی رہنا چاہیے. انہیں حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ حکومت, لیکن خدا کے لیے مدرسوں کو بدنام نہ کیا جائے. مدرسے بالکل الگ چیز ہے, حکومت سے کوئی مدد نہیں لیتے حکومت والے. ہم صرف یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ وہ چیز الگ ہے اور یہ چیز الگ ہے. ٹھیک. اس کے بعد یہ مدرسہ بورڈ جو بھنگ والا جو معاملہ ہے اس کو لے کر آپ کیا کہنا مدرسہ سنچالن؟ دیکھو ایسا ہے, مدرسے والے تقریباً شکشا وبھاگ سے بہت سارے مدرسوں کے اندر مانیتا ہے اور بہت سارے مدرسے ایسے ہیں جو مدرسہ بورڈ سے جڑے ہوئے تھے, لیکن جب وہ بھنگ ہو گیا تو وہ بھی شکشا وبھاگ سے مانیتا لینے کی تیاری کر رہے ہیں. لیکن جو یہ ایک الگ ایک وہ بنایا ہے, مطلب مدرسہ چلانے کے لیے آپ کو مطلب وہاں سے وہ لینی پڑے گی, اس بورڈ سے مانیتا لینی پڑے گی, اس کے اوپر ہمیں اعتراض ہے. اعتراض یہ ہے کہ اس میں کمیٹی کے اندر جو 8-10 آدمی رکھے ہوئے ہیں جو نصاب وہ طے کریں گے وہ ہمیں پڑھانا پڑے گا مدرسے والوں کو. تو وہ تو مدرسوں کے الف با تا سے بھی واقف ہی نہیں ہے, ABCD سے بھی واقف ہی نہیں ہے, وہ مدرسے کا نصاب صحیح بنا ہی نہیں سکتے. ہمیں جیسے نصاب کی مدرسوں میں ضرورت ہوتے وہ تو علماء ہی تو بنائیں گے. اب مثال کے طور پر ہمیں اپنے بچوں کو مولوی بنانا ہے تو مولوی بنانے کے لیے علم نحو کی ضرورت ہے, علم صرف کی ضرورت ہے, علم منطق کی ضرورت ہے, علم فقہ کی ضرورت ہے, علم اصول فقہ کی ضرورت ہے, علم حدیث کی ضرورت ہے, علم اصول حدیث کی ضرورت ہے. اس سے تو وہ واقف بھی نہیں ہے, وہ تو جانتے بھی نہیں ہیں علم منطق کسے کہتے ہیں, علم نحو کسے کہتے ہیں, علم صرف کسے کہتے ہیں, وہ تو جانتے بھی نہیں ہیں. تو اس لیے ہمیں اعتراض یہ ہے کہ مذہبی تعلیم کو بالکل آزاد رکھا جائے. مذہبی تعلیم کے لیے جس طرح سے UP کے ہائی کورٹ نے جو ہے مطلب وہاں فیصلہ سنایا ہے کہ مذہبی تعلیم حاصل کرنے کے لیے کسی مانیتا کی ضرورت نہیں ہے, اسی طرح سے ہمارا کہنا بھی حکومت سے یہاں پر یہ ہے کہ جن مدرسوں کے اندر مذہبی تعلیم دی جا رہی ہے تو مذہبی تعلیم کے لیے کسی مانیتا کی ضرورت نہ ہو. بہرحال رہا انہیں عصری تعلیم پڑھانے کے لیے تو شکشا وبھاگ سے مانیتا دیں گے انشاءاللہ. نہیں, لیکن مذہبی تعلیم بھی جو ہے شدھ بنی رہے, اس میں کسی طرح کی ملاوٹ نہ ہو, اس کے لیے کہ ریگولیشن کی تو ضرورت ہے. آپ یہ مانگ کریں نا کہ اس میں ایسے پرتیندھیوں کو جوڑا جائے جو جانکار ہوں. وہ اس کام کو نہیں کر سکیں گے نا میرے پیارے, اس کام کو نہیں کر سکیں گے. وہ واقف ہی نہیں ہے مدرسوں کے مزاج سے اور مدرسوں کی روح سے وہ واقف ہی نہیں ہے. اگر انہیں کمیٹی بنانی ہے تو پھر اس میں علماء ہیں, کچھ علماء جو جانتے ایسے لوگوں کو جوڑا جائے. ایسے لوگوں کو جوڑا ہے جو علماء ہے, جو مدرسے کے نظام سے واقف ہیں, مدرسے کی روح سے واقف ہیں, مدرسے کے مزاج سے واقف ہیں, نصاب سے واقف ہیں. اب نصاب وہ کچھ طے کر دیں اور مدرسوں کے لیے وہ قابل قبول نہ ہو تو پھر تو معاملہ سارا گڑبڑ ہو جائے گا. تو اس لیے ہم آپ حضرات کے ذریعے یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ ہماری بات حکومت تک اور عوام تک صحیح طریقے پر آپ پہنچانے کی کوشش کریں. پورا نام اور میرا نام مولوی محمد عارف ہے اور میں یہ عیدگاہ پہ جو مدرسہ ہے میں اس کا محتمم ہوں.
और जमीयत उलमा उत्तराखंड का मैं अध्यक्ष हूँ। ठीक है जी।